बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। शहादतनामा पढ़ती हूँ। बज़्म जहाँ में घूम है मातम के शीन की, यारों यहाँ गम फिजा है शहादत हुसैन की। क्या समझे कोई मोमिनो रुतबा हुसैन का, फरमाते हर घड़ी थे यह महबूबे किबरिया। लख्त जिगर हुसैन व हसन नूरे ऐन है निस्फ तन हसन मेरा बाकी हुसैन है। सुनते थे कोई बच्चे के रोने की जब सदा, बेचैन होके कहते थे सालारे अंबिया। चिल्ला के रो रहा है कोई लिफ्ते नाजनीन, लो साहिबो खबर की हुसैन हुसैना न हो कहीं। रातों को उठकर जोश में महबूबे किरदगार, फिरते थे गिर्द खाना ये ज़ोहरा के बार बार। आवाज सुनते थे जो नवासों के रोने की, फरमाते थे पुकार के ज़ोहरा से यूं नबी। बेदार होके नींद से रोता है जार जार, समझाओ ताकि जल्द हो दिल को मेरे करार। जिंदा थे जब जहां में शहंशाहे की जी हसब, करते थे ईद माहे मुहर्रम में सब अरब। सुनने का माजरा है दिल आया जो ईद का, हजरत से जाके दोनों नवासों ने यूं कहा। छोटे बड़े मदीने के पहने हैं सब लिबास, नाना फटे पुराने हैं कपड़े हमारे पास। अहले कुरैश कपड़े पहन करके आएंगे, मारे हया के हम तो ना मस्जिद में जाएंगे। आजुर्दा देख दोनों को शाह को कलक हुआ, दरगाहे किबरिया में नबी ने यह की दुआ। या रब बहुत सगीर है दोनों यह नाज़नीन, पैगंबरों के तौर से यह वाकिफ जरा नहीं। इतने में आए हजरत जिब्रील तेजतर, खुल्दे बरी से लाए दो मलबूस खूबतर। करने लगे यह अर्ज रिसालत माब है, यह दोनों जोड़े आबे मुसफ़ा में डालिए। हुल्लों को पानी में वही हजरत ने डालकर पूछा कि रंग कौन सा मरगूब है पिसर। बोले हसन की रंग हमें सब्ज चाहिए, नाना हमारे जोड़े को धानी बनाइए। महबूबे किबरिया ने जो पूछा हुसैन को, हंस कर कहा कि जोड़ा हमारा है सुर्ख हो। हुल्ले निकाले पानी से जिस वक्त एक जोड़ा सुर्ख दूसरा का रंग सब्ज था। जब दोनों शहजादे वह जोड़े पहन चुके, आंखों से जिब्रील के आंसू रवां हुए। हजरत ने पूछा रोते हो भाई क्यों इस कदर। जिब्रील अर्ज करने लगे हाथ जोड़कर, जोड़ा पसंद जिसने किया सब्ज रंग का, उल्लास पी के रंग जमर्रद सा होवेगा। चाहा जो सुर्ख जोड़े को हजरत हुसैन ने, यह कत्ल हो के खून से अपने नहाएंगे। सुल्तान दो जहां हुए सुनकर के यह बेकरार, उम्मत जो याद आई क्या सब्र इख्तियार। यह अर्ज फिर हुसैन ने की होके चश्मे पर, अहले मदीना जाते हैं ऊंट पे बैठकर। हमको भी कोई नाका मिले आज नाना जान, या सुन के आप उठे शहंशाह दो जहान। फरमाया इतना किस लिए खातिर मलूल है, नाका तुम्हारे वास्ते हाजिर रसूल है। यह कह के उनको दोष पे अपने बिठा लिए, हंसते हुए मकान से बाहर निकल चले। फिर राह में नवासों ने यह पूछा नाना जान, पकड़े हैं सब सवारों ने ऊंट की रेसमान। फरमाया फिर नबी ने अफजुर्दा अफसुर्दा दिल न हो, ए नूरे ऐन जुल्फे पैगंबर को थाम लो। फिर चलते चलते दोनों ने हजरत से यूं कहा, लोगों ने ऊंट बोलते चलते हैं मुस्तफा।
جب دونوں شہزادوں کی مرضی پہ پا گئے اف پھر اپنے منہ سے محمد پکار اٹھے۔ حیرت ہوئی صحابہ کو یہ حال دیکھ کر، فرمایا مصطفیٰ نے پھر آنکھوں میں اشک بھر، یہ دونوں ہے عزیز مجھے جان سے سوا، بیٹوں کو اپنے ان پہ میں قربان کر دیا، کر پرورش یہ دونوں کو اس نازوں پیار سے، راہ خدا میں دے دیا امت کے واسطے، جو اتنا دوست ہے وہ ہمارا حبیب ہے، دشمن جو ان کا ہے وہ جہنم نصیب ہے۔ اب سامعی پہ کھل گیا رتبہ حسین کا، دل سے سنو ہے آگے شہادت کا ماجرا، جب مصطفیٰ کا ہو گیا اللہ سے وصال، فرقت میں باپ کے کیا زہرا نے انتقال، مارا علی کو سجدے میں تلوار سے پلید، الماس پی کے ہو گئے حضرت حسن شہید، چاروں کو جب زمین کے اندر سلا چکے، تنہائی اپنی دیکھ کے شبیر رو دیے، نانا کو یاد کر کے کبھی اشک بار تھے، بابا کو یاد کر کے کبھی زار زار تھے، کہتے تھے ہم گاہ رو کے اماں گئی گزر، سر کو پٹک کے کہتے تھے بھائی گئے گزر، تنہائی میں حسین کو چاروں کا سوگ تھا، تقدیر نے دلاسا دیا پھر تو یہاں دیا، آئی ندا ارادہ سوئی کربلا کرو، بچپن میں جو کیا تھا سو وعدہ وفا کرو، یہ سنتے ہی حسین نے ہمشیریں سے کہا بہنا سفر کو جائیں بلاتی ہے اب قضا، زینب یہ سن کے کہنے لگی کر کے شور و شین، نانا کی قبر پر گئے بہرے ودا حسین، نزدیک پہنچے جس گھڑی قبر شریف کے، امامے کو اتار کے لپٹے مجا سے، مجرا ہمارا آخری اب لیجیے نبی، وقت دعا یہ ہے کہ دعا کیجیے نبی، پانی نہ پاؤں وہاں تو نہ گھبراؤں پیاس سے، خنجر کے نیچے صبر کروں وقت جبر کے، نالا بلند جب ہوا زہرا کے ماہ کا، ایک شور اٹھا لحد میں محمد کی آہ کا، نانا سے جب حسین کو رخصت ہوئی عطا، زہرا کی قبر پر گئے پھر شاہ کربلا، رخصت طلب جو ماں سے کیے بے قرار ہو، لرزا ہوا لحد کو غش آیا حسین کو، زہرا کی یوں صدا ہوئی لخت جگر میرے، تم کیا چلے کہ ہم بھی ہے ہمراہ آپ کے، روزے پہ پھر حسن کے گئے شاہ دو جہاں، چلا کے قبر پر گرے بھائی کے ناگہاں، رو کر کہا کہ چھوڑتے ہیں ہم مدینے کو، اے بھائی جان بھائی کو رخصت عطا کرو، ایک عشق چھوٹے بھائی سے حضرت حسین کو تھا، رخصت کا نام سن کے کلک روح کو ہوا، آواز دی کے ساتھ تمہارے نبی بھی ہے، ہم بھی ہے ساتھ اماں بھی ہے اور علی بھی ہے، پھر آئے سب قریشوں محاضر ہوئے حسین، ایک ایک مدینے والے سے رخصت ہوئے حسین، فرمایا پھر بہن کو کہ سب گھر کو ساتھ لو، سگرا بخار میں ہے یہی اس کو چھوڑ دو، بیٹی کو لینا چلنے کی جیے دم خبر ہوئی، روتی ہوئی حسین کے قدموں پہ گر پڑی، کی عرض میری بہن ہے اب ساتھ آپ کے، لونڈی کو بھی مدینے میں تنہا نہ چھوڑیے، بابا سدھارے اب یہاں کیوں کر رہوں گی میں، محمل میں گر جگہ نہ ہو پیدل چلوں گی میں، کبرا کو اور سکینہ کو ہمراہ لے چلے، بیکار مجھ کو سمجھے یہی چھوڑ کر چلے، تب بھی اگر چڑھے تو نہ سویا کروں گی میں، اصغر علی کا جھولا جھلایا کروں گی میں، بابا میں صدقے جاتی ہوں لونڈی کو ساتھ لو، مر جاؤں راستے میں اگر میں تو گاڑ دو،
सुगरा को फिर तो शाह ने गले से लगा लिया। फरमाया शाह ने होश में आ मेरी दिलरुबा, किस तरह साथ ले चलूं ए मेरी नाज़नीन, बीमार को सफर में भी ले जाते हैं कहीं। सुगरा ने जबकि मर्जी नहीं देखी बाप की, चिल्ला के बीबी बानों के कदमों पे गिर पड़ी। माँ का भी सीना बेटी के रोने से फट गया, बेटी को फिर बुला के गले से लगा लिया। सुगरा पिछड़ खा के गिरी फिर जमीन पर, माँ बाप के बिछड़ने का सदमा था सख्त तर। सुगरा को फरते गम से बस आलम था, मक्का सरवरे आलम रवा हुआ। आंखों में मिसले खार खटकता था हर दयार, मुड़ मुड़ के देखता था मदीने को बार बार। मक्का का जब तवाफ शाहिदी ने कर दिया, फिर करबला की राह ली वह सब्दे मुस्तफ़ा। मंजिल में एक शामी मुसाफिर मिला जवां, मुस्लिम का हाल पूछे शहंशाह दो जहां। रो रो के अर्ज करने लगा कासिदे सईद, मुस्लिम ऑफिसर हुए तंशा दहन शहीद। मुस्लिम का हाल सुन के शाहदी ने रो दिया, फरमाया रो के यह तो कजा का है सामना। मरने का जिसको डर हो चला जाए अपने घर, सुनकर कहीं चले गए मुंह अपना मोड़कर। इस्तादा करबला में हुए खैमे शाह के, इफ्तार तन हुसैन के हमराह रह गए। अम्बोस थी सिपाहे यजीदे पलीद की, हल्के में उसके घिर गया सब लश्करे नबी। घेरे थे अहले बैत पे आलम था प्यास का, पानी ना लेने देते थे नदी से अश्कियाँ। पानी तलब को करते थे सुल्ताने दो जहां, रावी ने यूं लिखा है कि कहते थे शामिया। हाकिम का हुक्म ऐसा है पानी बशर पिए, घोड़े पिए सवार पिए और शुतर पिए। जो तश्ना लब जहां में हूँ सब आन कर पिए, हैवां पिए परिंदे पिए जानवर पिए। काफिर तलक पिए तो ना तुम मना कीजियो, एक फातिमा के लाल को पानी न दीजियो। जब जालिमों ने कर दिया बिल्कुल महासरा, हुए शहीद शाह पे पहले फिदा हुआ। सारे रफीक तंग हुए इसके हाथ से, नदी पे जाके जामे शहादत का पी गए। जब खात्मा तमाम रफीकों का हो गया, फिर भाई अकरुबा ने किया कसद जंग का। कासिम हसन का लाल भतीजा हुसैन का, उड़ती हुई जवानी भी 15वां साल का। अब जोशे जंग का हुआ एक नूरे ऐन को, नरगे में काफिरों के जो देखा हुसैन को। घोड़े से उतर सर रखा कदमों पे शाह के, रोकर कहा गुलाम को रन की रजा मिले। फरमाए यूं भतीजे से सुल्तान ने हुक्म, अच्छी नहीं जवानी पे मरने की आरज़ू। कासिम की अर्ज यह थी मुझे सर कटाने दो, महशर के रोज बाप से शर्मिंदगी न हो। शाह ने हरम में ला उसे नौशा बना दिया, बेटी से अकद बांध के फिर रन की दी रजा। निकला हरम से कासिमे नौशाद शाह हो, बख्शा के महर बीबी से और माँ से दूध को। आके सकीना कहने लगी उससे नागहां, पानी पिला दे बदले में शरबत के भाईजान। कासिम उसे दिलासा दे घोड़े पे हो सवार, लश्कर पे जालिमों के गिरा जाके एक बार। लाखों लाइनों को राहे तलवार कर दिया, अरजक से पहलवान को भी पिन्नार कर दिया। जिस दम लबे फरात पे पहुंचा वह तशना काम, प्यासे को मारा घेर के तीरों से अहले शाम।
زخموں سے چور کر دیا اس نور عین کو، گھوڑے سے جب گرا تو پکارا حسین کو۔ نزدیک پہنچے شاہ تو حالت تھی نجا کی، تسلیم کر اشارے سے جنت کی راہ لی۔ دلہا جو پایا قاسم نوشا کو شاہ دی، کپڑے لہو میں سرخ تھے اور لال تھی زمین۔ فرمایا رو کے دلہا کو جنگل میں مر گیا، کبرا تو بیوہ ہو گئی بھائی کدھر گیا۔ دلہا گیا تو رونے لگی ساری بیبیاں، بانوں نے تب بڑھا دی دلہن کی چوڑیاں۔ زینب کے دو تھے لخت جگر جانے مصطفیٰ مرتجا، جعفر تھا نام ایک کا اور اون ایک کا۔ ماں سے رضا جو مانگی تو مادر نے یوں کہا، جلدی سے اپنے ماموں پہ تم جا کے ہو فدا۔ منہ پھیر کر لینوں سے آؤ گے جیت جی، محشر میں منہ نہ دیکھوں گی، نہ بخشوں گی دودھ بھی۔ ماں کے قدم کو چوم کے دونوں نے یوں کہا، ماموں کے ہم غلام ہے اے جانے مرتجا۔ منہ پھیر ظالموں سے پیاسے نہ آئیں گے، اب جیتے جی علی کے نواسے نہ آئیں گے۔ پھر آئے پاس شاہ کے وہ دونوں نازنیں، رخصت لے رن کی عرض کیا تھا امام دین۔ تم فاطمہ کے لال ہو سبت رسول ہو، ماموں دعا کرو کہ شہادت قبول ہو۔ رخصت لے دونوں دلبرے زہرا حسین سے، گھوڑے اٹھا یزید کے لشکر پہ جا گرے۔ مارے بہت لینوں کو جب دونوں تنشا کام، بوچھار تیروں کی کرے گھبرا کے اہل شام۔ دونوں شہید ہو کے ہوئے خلد کو رواں، زہرا نے مرحبا کہا زینب نے سادمہ۔ عباس بھی حسین کی تنہائی دیکھ کر رو کر پکارے شاہ کو یا شاہ بہروبر۔ جنگل میں آپ اکیلے ہیں، تیروں کی مار ہے، مجھ کو بھی حکم دیجیے سر تن پہ وار ہے۔ رو کر کہا یا شاہ نے کمر کو نہ توڑیے، عباس بھائی مجھ کو اکیلا نہ چھوڑیے۔ عباس بولے مجھ کو بھی اے بھائی لڑنے دو، بابا علی سے عشر میں شرمندگی نہ ہو حشر میں۔ خیمے میں آپ آئے بحد شوکت و عشق، عباس کے گلے ملے روتے ہوئے حرم۔ سب بیبیوں سے مل کے جو رن کو ہوئے رواں، بالی سکینہ روتی ہوئی آئی ناگہاں۔ سوکھی زبان دکھا کے کہا اے میرے چچا، میں تشنگی سے مرتی ہوں پانی تو دو پلا۔ عباس رو کے بولے کہ یا دشتر امام، جیتا پھرا تو پانی پلاتا ہے یہ غلام۔ لٹکا کے مشک کندھے پہ رن کو رواں ہوئے، نتی پہ جا کے شاہ کے لشکر سے یوں کہے، تم جس کا کلمہ پڑھتے ہو اے قوم نابکار، سب آل ان کی پیاس کے مارے ہیں بے قرار۔ ایک مشک پانی دو مجھے ندی سے اشکیاں، تھکا ہوں میں حسین کی بالی سکینہ کا۔ ندی پہ اڑے آئے ستمگار اس گھڑی، عباس نے علم کو کیا تیغِ حیدری۔ لشکر پہ جا گھسا اسد الاس کی طرح، بھاگے تمام کوفی بھی روباز کی طرح۔ مارے گئے بہت سے بھاگو نابکار، نظرہ کیے کھڑا تھا وہی شیر کردگار۔ ندی سے بھر کے مشک کو نکلا ہوا حرم، چھپ چھپ کے ظالموں نے کیا ہاتھ کو قلم۔ مشکی جا منہ میں لے لیا، بازو جو گر پڑے، کفار ان کو تیروں سے چھلنی بنا دیا۔ عباس زخمی ہو گرے جس دم زمین پر، روتے تھے پیاس بی بی سکینہ کی یاد کر۔ عباس کو یہ بی بی سکینہ سے عشق تھا
प्यासे हुए शहीद पे पानी नहीं पिया। आई हरम में जिस घड़ी अब्बास की खबर, शब्बीर रो रो के कहते थे टूटी मेरी कमर। बीबी सकीना कहती थी रो रो हर एक से, खोई चचा को आज मैं पानी के वास्ते। ऐ दोस्तानों शाहया रोने की आए हैं, अर्ज समा से रोने की आवाज आए हैं। एक लख्ते दिल हुसैन का बाकी था रह गया, जिस रश के माह की शक्ल थी हम शक्ल मुस्तफ़ा। इस नौजवान का अज़म बद्र सलाम है, सफ्ता जहां पे जिसका जवां मर्ग नाम है। असगर को प्यासा जब शाहे अबरार पाते थे, छाती लगा के अपना अंगूठा चुसाते थे। अकबर ने रो के अर्ज किया शाह से, या इमाम कुर्बान सब तो हो चुके, बाकी है यहाँ गुलाम। सर मेरा बार जिस्म है या शाह की हसब, बच्चे की प्यास आपकी तन्हाई है गजब। शाह ने कहा मदीने को ए लाल जाओ तुम, 18 साल की ना कमाई गंवाओ तुम। है मुस्तजिर बहन तेरी शादी के वास्ते, नदी पे जाके सर को ना प्यारे कटाइए। अकबर को शादी से जो रुखसत मिली नहीं, खैमे के दर पे माँ को पुकारा वहाँ दिल हजी। हम शक्ल मुस्तफ़ा को बस अब खूब देख लो, अम्मा मैं मरने जाता हूँ तुम दूध बख्श दो। या सुन के बीबी बानों को दर्द जिगर हुआ, सुन ये नजफ पुकारी दुहाई है मुस्तफ़ा। भूखी रहूंगी प्यास का सदमा सहूंगी मैं, इस लाल को शहीद नहीं होने दूंगी मैं। सर रख के माँ के कदमों पे अकबर ने यह कहा, हम आशिके इलाह है मरने का खौफ किया। सर को कटाना काम हमारा है अम्मा जान, घर को लुटाना काम हमारा है अम्मा जान। बाबा खड़े प्यासे है जंगल के दरमियान, चारों तरफ मार है तीरों की अम्मा जान। फिर बीबियों से लाके मिलाई वहाँ दिल फगार, सब बीबियां जुदाई से रोती थी जार जार। खूने जिदर रवा हुआ बानों की चश्म से, अकबर फिर आए रूबरू सबते रसूल के। बोसा दिया रकाब को कदमों पे सर रखा, नाचार हुक्म शाह ने फिर जंग का दिया। मैदान में पहुंचा सैयद आलम का लाल जब, मारा 1000 कूफियों को ये तिश्ना लब। और हम किया जो लश्करे जालिम को फिर वहां, चारों तरफ से कहते थे कुफ्फार अलमा। छलनी था तीरों से अली अकबर का तन सभी, बरछी सितम की सीने में एक और भी लगी। दिल पारा पारा हो गया टुकड़ा हुआ जिगर, गश खा के लाल बानों का आया जमीन पर। जब नूर दीद शाह को शाह दो आलम का गुम हुआ, शब्बीर ढूंढने लगे जंगल में जा बजा। कहते थे मेरे यूसुफे सानी किधर हो तुम, आवाज दो हुसैन के जानी किधर हो तुम। सूरत नजर न आई मुझे आज सुबह से, गमख्वार हुए क्या हुए बेकस हुसैन के। इतने एक सिमत को अकबर नजर पड़ा, जख्मी था और प्यास थी आलम था न जाका। छाती लगा पिसर से यह फरमान दिल फिगार, सोना यह जलते दश्त का हमको है नागवार। अकबर ने रो रो अर्ज किया गम न कीजिए, अम्मा को जाके खैमे में तस्कीन कीजिए। इतने में रूहे पाक हुई खुल्द को रवां, ले आए लाशा खैमे में सुल्ताने दो जहां।
اکبر کا غم حسین کے خیمے میں جب ہوا لرزا تھا، آسماں کو زمین کو تھا زلزلہ، بے دود گزرے ازگر ناداں کو 3 دن، روتے تھے اس کو دیکھ کے سلطان انسو جن۔ فرمایا اس کو گود میں لے شاہ نے تشنا کام، شاید کہ رحم کھائیں گے بچے پہ اہل شام۔ ماں نے کہا چھپائیے دامن میں شاہدی، اکبر کی طرح اس کو نہ کھو آئیے کہیں۔ بولی سکینہ بابا اسے جلد لائیے، اصغر کا جھوٹا پانی مجھے لا پلائیے۔ دریا پہ پہنچا فاطمہ زہرا کا لال جب، گودی میں لپٹا اصغر نادان تشنا لب۔ مارا وحشی خوار کو ایک تیر برملا، اصغر کا حلق چھد گیا بازو حسین کا۔ کیا دل تھا 3 دن کے پیاسے کا دوستوں، کیا صبر تھا نبی کے نواسوں کا دوستوں۔ ہم آسیوں کے واسطے کیا کیا ستم سہا، قصبے میں 2 جہاں تھے شاہ نے نہ کچھ کہا۔ ماں باپ صدقہ کر دو بس ایسے شریف پر، غم پہ حسین کے رہو دن رات چشمے پر۔ درہ یتیم زہرا کا تنہا جو رہ گیا، حسرت سے آسماں کی طرف دیکھ رو دیا۔ فرمایا خیشوں اقربا جنگل میں مر گئے، تنہا ہم آج بے سرو سامان ہو گئے۔ ظالم ہزاروں اور یہاں مظلوم ایک ہے، تلواریں سینکڑوں میرے حلقوم ایک ہے۔ آج ہم بھی سر کٹائیں گے لب پر فرات کے، آفت میں چھوڑ جاتے ہیں سجاد ہم تجھے۔ پھر شاہ نے رو کر حضرت سجاد سے کہا میں جیتے جی تو آپ کو مرنے نہ دوں گا۔ شاہ نے کہا بخار میں تم ناتوان ہو، سب بیویوں کو لے کے مدینے کی راہ لو۔ دیں گے مصیبتیں تجھے لاکھوں یعقوفیاں، بہتر ہے صبر کرنا مصیبت پہ میری جاں۔ فرمایا شہزادے نے بیٹا ہوں آپ کا، مر جاؤں گا تو شکر سوا کچھ نہ بولوں گا۔ رخصت حرم سے جب ہوا فلج میں کربلا، سب بیویوں میں حشر نمودار ہو گیا۔ زینب کو آخری کیا شاہ نے جب سلام، ہمشیرہ نے گلے سے لپٹ کر کیا کلام۔ سب جانتے ہیں بیٹی میں بنت نبی کی ہوں، قہر خدا زمیں پہ اسی دم آیا کروں۔ سیفی میری زبان پہ ناد علی کی ہے، کیے بددعا کروں میں تجھے خاطر نبی کی ہے۔ اے لشک دل رسول کے زہرا کے نور عین، سونپی خدا کو جاؤ سدھارو میرے حسین۔ بانوں کو بے قراری تھی اس وقت اس قدر، بے آب جیسے ماہی تڑپتی ہے خاک پر۔ ایک غمزدہ کا حال میں لکھتا ہوں مومنوں، پتھر کے بھی جگر سے لہو سن کے ہو رواں۔ رخصت ہو سب سے شاہ چلے رن کو جس گھڑی، دامن پکڑ کے بی بی سکینہ چمٹ گئی۔ باتوں تھی بھولی بھالی برس 4 کا تھا سن، گودی میں کھیلتی تھی شاہدی کے رات دن۔ بولی پدر سے میں تمہیں جانے نہ دوں گی، ایسے پیارے سر کو کٹانے نہ دوں گی۔ مرنے میں کیا مزہ ہے جو جاتے ہیں بابا جان، مجھ کو یتیم بولیں گے یثرب کی لڑکیاں۔ بہنوئی بھائی اور چچا جان مر گئے، تم کو خوشی ہے مرنے کی، بتلاؤ کس لیے۔ گودی میں لے سکینہ کو فرمایا دل فگار، امت گنہگار نبی کی ہے بے شمار۔ جب تم یتیم ہوگی کٹے گا ہمارا سر، یا ساری بخشی جائیں گی بے خوف و بے خطر۔ امت کا نام سن کے سکینہ یہ کہہ اٹھی، تم سے بھی مجھ کو پیاری ہے امت رسول کی۔ اس میں رضا نبی کی ہے تو سر کٹائیے،
بابا خوشی سے کہتی ہوں اب رن کو جائیے۔ القصہ کلتگاہ میں آیا، وہاں شاہ سوار فرمایا یوں لائنوں سے، اے قوم نابکار، تم مجھ کو جانتے ہو، نواسا نبی کا ہوں، زہرا کا نور عین ہوں، بیٹا علی کا ہوں۔ سید کا قتل ظالموں جائز ہوا نہیں، اچھا نہیں تمہارے لیے بھلا نہیں، عقبہ خراب ہوئے گی، دنیا نہ پاؤ گے، مجھ سے اگر لڑو گے جہنم میں جاؤ گے۔ کہنا نہ مانے سید عالم کا، وہاں شکی برسائی چاروں سے بوچھار تیروں کی، جب ذوالفقار و حیدری کی شاہن علم، 2950 لئی ہو گئے قلم۔ اے آئی ندا فلک سے کی، بس ہاتھ تھام لو، بچپن میں جو کیا تھا سو وعدہ وفا کرو۔ یہ سنتے ہی سہیل نے سر کو جھکا لیا، تیغوں سینہ چلانے لگے سارے اشقیا، 70,000 زخم لگے ایک جسم پر، گھوڑے سے شاہ گر پڑے ہو کے لہو میں تر، خنجر لیے جو ہاتھ میں قاتل آیا ہوا، نیت کیے نماز کی تھے شاہ کربلا۔ ایک روز وہ تھا کندھے پہ حلمت کے تھے سوار، ایک روز یہ ہے سینے پہ ہے شمر نابکار۔ شبیر دیکھے غم میں پیمبر کو ننگے سر، فرماتے تھے نواسے کا حلقوم چوم کر، امت رہائی پاتی ہے قید گناہ سے، اے لال سر کٹا دو میں قربان حلق کے۔ گریا حسن کھڑے تھے پریشان، مصطفیٰ بولے میں خاک ڈالتی تھی بی بی فاطمہ، تکبیر میں حسین کا کٹا لئی سے سر، سبحان رب اعلیٰ تھا شاہ کی زباں پر، اندھیرا تھا زمیں پہ قیامت ہوئی وفا، حورے ملک پکارتے تھے با مصطفیٰ، اہل احرم کے رونے کا کیا ماجرا لکھوں، طاقت زبان میں نہ رہی آہ کیا کروں، محشر کے روز اس کو بس آرام و چین ہے، اب دستگیر جس کا وسیلہ حسین ہے، جب صدق دل سے مومن یہ ماجرا سنو، علی نبی کے نام پہ بس فاتحہ پڑھو۔